अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज हम एक ऐसे खूबसूरत यूरोपीय मुल्क की सैर करने जा रहे हैं जो है तो यूरोपियन मगर है मुसलमानों का। ये वही मुल्क है जहाँ के लोगों ने दूसरी जंग अजीम में यहूदियों को पनाह दी थी। बेशक ये एक इस्लामिक मुल्क है मगर यहाँ पर इस्लाम का रंग दूर दूर तक नजर नहीं आता। मुसलमान हर वो काम करते हैं जो गैर मुस्लिम करते हैं। यहाँ फहाशी इस कदर है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ज़ात इनको अजाब से बचाए। यहाँ की खूबसूरत बीचेस के नज़ारे, लोगों की खूबसूरत जिंदगियाँ, नाइट लाइफ और यहाँ के मज़ेदार खाने, ये सब कुछ देखेंगे आज की हम इस वीडियो में। और ये भी देखेंगे कि यहाँ की औरतें पाकिस्तानियों से कितनी मोहब्बत करती हैं और पाकिस्तानियों को यहाँ का पासपोर्ट कैसे मिल सकता है। तो आज हम सैर करने जा रहे हैं अल्बानिया की। आज की सैर इंतहाई ज़बरदस्त है, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। तो चलिए वीडियो का आगाज करते हैं। अल्बानिया, जिसे रिपब्लिका शेख परीजे भी कहा जाता है, ये यूरोप का एक मुल्क है मगर इसकी 50% आबादी मुस्लिम है। अगर हम इस मुल्क के बॉर्डर देखें तो ये मुल्क मोंटेनेग्रो, कोसोवो, यूनान, मैकेडोनिया इन सब के साथ अपनी सरहद रखता है। इस मुल्क को दुनिया के 2 बड़े समुंदर भी लगते हैं, बहीरा एड्रियाटिक और बहीरा अयोनी। ये दुनिया के साफ शफाफ समंदर नीला पानी रखते हैं और यहाँ पर गर्मियों में लोगों का हजूम देखने वाला होता है। ये यूरोप का एक छुपा रुस्तम मुल्क है जिसे दुनिया बहुत कम जानती है, मगर जो भी यहाँ एक दफा जाता है वो यहाँ की खूबसूरती देखकर इसी का दीवाना हो जाता है। यहाँ की खूबसूरत आबादियाँ, खूबसूरत शहर, सरसब्ज पहाड़, नीले पानी वाले साहिल समंदर, कदीम विरसा, ये सब कुछ आने वाले को हैरान कर देता है। याद रहे कि ये यूरोप का एक इंतहाई सस्ता तरीन मुल्क है। यहाँ बहुत कम पैसों में आपको खाना पीना, रिहाइश सब कुछ मिल जाएगा। इसलिए तमाम यूरोप से लोग अपना हनीमून मनाने के लिए या छुट्टियां मनाने के लिए पूरी फैमिली के साथ इस मुल्क का विजिट करते हैं और यहाँ महीनों तक रहते हैं। नाज़रीन, अगर हम अल्बानिया की टोटल आबादी देखें तो तकरीबन 30 लाख के करीब यहाँ लोग रहते हैं। 15 लाख मर्द हजरात हैं और 15 लाख ही यहाँ औरतें हैं। हर मर्द की एक शादी है और 10-10 गर्लफ्रेंड्स हैं, जिससे आप खुद अंदाजा लगा लें कि यहाँ का माहौल कितना फास्ट है। अल्बानिया का कुल रकबा 28,748 मुरब्बा किलोमीटर है और ये मुल्क आबादी के लिहाज से दुनिया का 142वां मुल्क है, जबकि रकबे के एतबार से 140वां नंबर आता है। यह सिर्फ एक नाम का मुसलमान मुल्क है क्योंकि इस मुल्क ने तुर्की की तरह यूरोप से शराकत दारी की हुई है और लोग भी इंतहाई ओपन माइंड हैं जो यूरोपीय माहौल में ही खुश हैं। अगर हम यहाँ के लोगों का मजहब देखें तो तकरीबन 55% के साथ मुसलमान सबसे ज्यादा हैं, 18% के साथ ईसाई और बाकी दूसरे मजहबों के लोग यहाँ आबाद हैं। यहाँ मुसलमान भी बिल्कुल यूरोपीय हैं। गैर मुस्लिम लोगों की तरह इनका लिबास पहनना, बीचेस पर नहाना, क्लबों में डांस करना, सारी रात लड़कियों का बरहना होकर रोड्स पर घूमना, ये इंतहाई आम है और ये यहाँ का कल्चर है। अल्बानिया का दारुल हुकूमत तिराना सिटी है जो अल्बानिया का सबसे खूबसूरत और बड़ा शहर है और यहाँ की आबादी तकरीबन 10 लाख लोगों पर मुश्तमिल है। ये शहर 1110 मुरब्बा किलोमीटर रकबे पर फैला हुआ है। इस शहर के अंदर आपको खूबसूरत शॉपिंग मॉल्स, खूबसूरत बिल्डिंग्स, VIP रोड्स, बस ट्रांसपोर्ट, ट्राम, मेट्रो, ट्रेन, ये सब कुछ देखने को मिलेगा। रात के वक्त ये शहर रौनकों वाला बन जाता है। सारी रात नौजवान लड़के लड़कियां अपने गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड के साथ रोड्स पर घूमती हैं। क्लब्स लोगों से फुल होते हैं, जबकि शराब खाने इंतहाई ओपन हैं जहां कोई भी इंसान आकर ड्रिंक कर सकता है। इसी शहर में अल्बानिया का सबसे बड़ा म्यूजियम भी मौजूद है। इस म्यूजियम में गुजरे वक्तों में होने वाली जंगें, जिनमें रूमी, यूनानी और उस्मानी जंगों के नक्शो निगार और पेंटिंग्स दिखाई गई हैं। इनके अलावा पुराने वक्तों की अल्बानियन सकाफत को दिखाया गया है। गैर मुल्की सियाह इसका विजिट जरूर करते हैं। अल्बानिया अनकरीब यूरोप का हिस्सा बन जाएगा। ये वही मुल्क है जिसने दूसरी जंग अजीम में अडोल्फ हिटलर को यहूदी देने से इनकार कर दिया था और इन्होंने यहूदियों की पुष्ट पनाही की और इनको अपने पास महफूज रखा। आज यहाँ यहूदी हजारों की तादाद में मौजूद हैं जो अपनी फैमिलियों के साथ यहाँ सेटल हैं। अल्बानिया का झंडा लाल रंग का है जिसके ऊपर 2 सर वाला बाज बना हुआ है। ये लोग अल्बानियन जुबान बोलते हैं। इसके अलावा यहाँ इंग्लिश, फारसी और यूनानी जुबानें भी चलती हैं।
کیا آپ جانتے ہیں کہ البانیہ میں ایک ایسا شہر بھی موجود ہے جو مکمل پتھروں سے بنایا گیا ہے؟ جی ہاں، اسے دی سٹون سٹی بھی کہا جاتا ہے۔ اسے لبنانی زبان میں جیرو کاسٹر کا نام دیا گیا ہے۔ آپ یہاں آ کر حیران رہ جائیں گے کہ یہ کون سی دنیا ہے۔ یہاں کے قلعے بھی پتھروں سے تعمیر کیے گئے ہیں۔ یہاں غیر ملکی سیاح ضرور آتے ہیں اور سارا دن ساری رات کیمرے سے اس علاقے کو ایکسپلور کرتے ہیں۔ ناظرین، آپ نے زندگی میں کبھی ایک دفعہ انور ہوجا کا نام تو ضرور سنا ہوگا۔ جی ہاں، یہ دنیا کا سخت ترین انسان البانیہ کی سرزمین پر ہی پیدا ہوا اور البانیہ کا سخت ترین لیڈر کہلایا، جسے 1944 میں اقتدار ملا اور 1985 تک یہ اقتدار چلا۔ یہ انسان بھی ہٹلر سے کم نہیں تھا۔ اس کے دور میں البانیہ کی تمام مسجدوں کو، گرجا گھروں کو اور مندروں کو مسمار کر دیا گیا تھا اور اعلان کر دیا گیا تھا کہ البانیہ دنیا کا واحد ملک ہے جہاں کسی بھی انسان کا کوئی مذہب نہیں ہے۔ انور ہوجا ہی وہ انسان تھا جس نے البانیہ میں 2 لاکھ بنکرز بنانے کی ٹھانی تھی تاکہ جنگ کی صورت میں لوگ بنکرز میں جا کر محفوظ رہ سکیں۔ یہ انسان 1,70,000 بنکرز کے قریب پہنچ چکا تھا۔ آج البانیہ کو دی لینڈ آف بنکرز بھی کہا جاتا ہے۔ اگر آپ نے البانیہ جانا ہو تو صرف $120 کی فیس لگتی ہے، جس کے بعد آپ کو یہاں کا ملٹیپل ویزا مل جاتا ہے جو 90 سے 180 دن کا ہوتا ہے۔ یہاں کا وزٹ ویزا دوسرے یورپی ملکوں کی نسبت سستا اور آسانی سے مل جاتا ہے۔ خاص طور پر نیو ایئر کے موقع پر یہ لوگ ویزے بآسانی سے دے دیتے ہیں، اسی لیے لوگ نیو ایئر کے موقع پر ہی یہاں ویزا اپلائی کرتے ہیں۔ 3 سے 4 لاکھ روپے کی ٹکٹ ملتی ہے، جس کے بعد آپ بذریعہ ہوائی جہاز البانیہ میں لینڈ کر سکتے ہیں۔ تیرانا کا ایئرپورٹ ملک کا سب سے بڑا اور VIP ایئرپورٹ ہے جو 24 گھنٹے مصروف رہتا ہے۔ البانیہ سے لوگ آگے یورپ کی طرف بھی نکلتے ہیں۔ جو لوگ اللیگل طریقے سے جاتے ہیں وہ البانیہ سے آگے ہی ڈنکی لگاتے ہیں۔ اگر آپ نے دنیا کے حسین ترین ساحل دیکھنے ہیں تو البانیہ کا سرانڈا شہر چلے جائیں جو ٹورسٹ کی سب سے پسندیدہ جگہ ہے۔ یہاں کی بیچز، ساحل سمندر کے نظارے دل کو مو لیتے ہیں۔ گرمیوں میں اس شہر میں اتنا رش ہوتا ہے کہ پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ملتی۔ ہر طرف لوگ ہی لوگ نظر آتے ہیں۔ دور سے دیکھنے پر ایسا لگتا ہے جیسے سر ہی سر گھوم رہے ہوں۔ لوگ یہاں چھٹیاں منانے آتے ہیں اور سمندر میں بوٹس بھگاتے ہیں۔ رات کے وقت کشتیوں پر پارٹیز کی جاتی ہیں۔ یہ شہر تاریخی بھی ہے اور خوبصورت بھی، لیکن یہاں پر فحاشی بھی انتہا کے لیول کی ہے۔ حکومت کی طرف سے کوئی پابندی نہیں۔ آپ گناہوں کے اڈے پر بیٹھے ہیں یا شراب خانے میں، آپ کو کوئی روک ٹوک نہیں۔ البانیہ کی تقریباً ہر گلی محلہ ایک سیاحتی مقام ہی ہے، بالکل اٹلی کی طرح۔ یہاں بھی لوگ دن رات پیدل گھومتے ہیں اور اس علاقے کو ایکسپلور کرتے ہیں۔ گھروں میں ہی لوگوں نے دکانیں بنائی ہوئی ہیں اور گھر سے باہر چیئرز رکھ کر لوگ کافی شاپس بنا کر بیٹھے ہیں۔ یہاں کے لوگ انتہائی خوشحال ہیں۔ البانین لوگ مہمان نواز بھی ہیں اور انتہائی خوش اخلاق بھی۔ یہاں اچھے سے اچھا کھانا آپ کو پیش کریں گے۔ یہاں مہمان نوازی میں اچھے سے اچھا کھانا آپ کو پیش کیا جائے گا۔ اگر یہاں کے مشہور کھانوں کی بات کی جائے تو یہاں پر چاول سے بنی ہوئی ڈشز، گوشت اور فاسٹ فوڈ سب سے زیادہ کھایا جاتا ہے۔ غیر ملکی سیاح زیادہ تر فاسٹ فوڈ کا ہی استعمال کرتے ہیں۔ البانیہ میں کھانے دوسرے یورپی ملکوں کی نسبت قدرے سستے ہیں۔ فری ہوم ڈیلیوری کی سروس بھی موجود ہے۔ اگر ہم تیرانا شہر کی نائٹ لائف دیکھیں تو بالکل جدید یورپی ملکوں کی طرح یہاں بھی ساری رات بازاروں میں، گلی محلوں میں خوبصورت لڑکیاں انتہائی بیہودہ لباس پہن کر خوب انجوائے کرتی ہیں۔ ساری رات ڈانس کلبز، شراب خانے، نوجوان خوبصورت لڑکیوں اور لڑکوں سے فل رہتے ہیں، کوئی روک ٹوک نہیں۔ البانیہ میں روڈز انتہائی وسیع و عریض ہیں۔ یہاں لگژری گاڑیاں انتہائی عام ہیں۔ ویسے تو یہاں ہر کسی کے پاس اپنی گاڑی موجود ہے، مگر پھر بھی غیر ملکی سیاح زیادہ تر میٹرو ٹرین، ٹرام ٹرین اور ٹرین کا استعمال کرتے ہیں۔ اس کے علاوہ بس ٹرانسپورٹ کا سفر بھی انتہائی سستا اور مزے کا ہے۔ البانیہ ایک پڑھا لکھا ملک ہے۔ یہاں کی 95% سے زیادہ آبادی پڑھی لکھی ہے اور IT میں انتہائی آگے ہے۔ یہ لوگ ورک فرام ہوم کو زیادہ ترجیح دیتے ہیں اور اپنا بزنس کرنا جانتے ہیں۔ ناظرین، تیرانا شہر کے اندر 6 صدی عیسوی کا بنا ہوا کاسل آج بھی موجود ہے، جو کہ باقاعدہ ایک پہاڑ کے اوپر بنایا گیا تھا۔ صدیوں گزرنے کے بعد آج بھی اس قلعے کی باقیات آپ کو دیکھنے میں ملیں گی۔ البانیہ کی اگر آبادی کی بات کی جائے تو 65% آبادی شہروں میں مقیم ہے، جبکہ 35% آبادی دیہاتی علاقوں میں رہتے ہیں۔ البانیہ کے دیہات بھی شہروں سے کم نہیں۔ میٹل روڈ، گیس، بجلی
اور دنیا کی ہر سہولت یہاں پر موجود ہے۔ یہ لوگ دیہاتوں میں بلکہ زیادہ خوش رہتے ہیں۔ بے شک یہ ایک یورپ کا غریب ترین ملک ہے، لیکن یہ انتہائی ترقی یافتہ ہے۔ شاید اس ملک تک ہمارا ملک پہنچتے 100 سال لے لے۔ البانیہ کی کرنسی البانین لیک ہے، جو پاکستانی تقریباً 4 روپوں کے برابر ہے۔ یہاں کے لوگوں کی فی کس آمدنی $15,000 سے لے کر $25,000 تک ہے۔ یہ لوگ انتہائی خوشحال ہیں۔ ناظرین، البانیہ میں حسن بہت زیادہ ہے۔ اگر آپ البانیہ جا کر کسی بھی لڑکی کے ساتھ شادی کرتے ہیں تو البانیہ کی گورنمنٹ آپ کو اپنا پاسپورٹ جاری کر دیتی ہے، جس کے بعد آپ دنیا کے 100 سے زیادہ ملکوں میں بآسانی سفر کر سکتے ہیں اور بغیر ویزے کے۔ تو ناظرین، یہ تھی آج کی ہماری البانیہ کے اوپر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ امید کرتے ہیں آپ کو اچھی لگی ہوگی۔ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ تو ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔